پاکستانی تجھے سلام، چار سدہ کے طالب علم نے تعلیم کے میدان میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ برطانیہ میں زیر تعلیم نوجوان نے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کے امتحان میں کمال کر دکھایا، پہلی پوزیشن حاصل کر کے سبز ہلالی پرچم اونچا کر دکھایا۔ تفصیل اس رپورٹ میں۔ پاکستانی طالب علم نے بیرون ملک تعلیمی میدان میں 170 ملکوں کو پیچھے چھوڑ کر پاکستانی پرچم کو اونچا کر دیا۔ جی ہاں، پاکستان کے علاقے چار سدہ سے تعلق رکھنے والے 21 سالہ احمد علی قاسم نے ایسوسی ایشن آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کے امتحان میں دنیا بھر کے طالب علموں پر 96% نمبر حاصل کر کے برتری حاصل کی۔ The best mark in the world as a Pakistani, it makes me feel really proud because where we're from, everyone's not as privileged as us. The education system isn't as good as here. Ideally, if I can use my business and finance knowledge to make Pakistan a better country, that is my ultimate goal. احمد علی کے والدین کو اپنے بیٹے پر فخر ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ علی پاکستان واپس جا کر اپنی قابلیت سے ملک اور قوم کے لیے کچھ کرے۔ میرے بچوں کو پاکستان میں کام کرنے کا بہت شوق ہے، اگر وہاں اپارچونیٹیز ہو تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ یہ وہاں جاب نہ کر سکیں۔ احمد علی نے نہ صرف موجودہ امتحان بلکہ اسکول اور دیگر تعلیمی میدانوں میں بھی ٹاپ پوزیشنز حاصل کی۔ پاکستان کے حالات اور وہاں سے جڑی نت نئی خبریں تارکین وطن کو اکثر پریشان کیے رکھتی ہیں، لیکن احمد علی قاسم جیسی کامیابیاں ہمارے لیے باعث فخر ہیں۔ ثاقب راجہ، سما، مینچسٹر۔